صحافن لیکن سول سوسائٹی کی تنظیم جی ڈبلیو سی پروفیسر اجمل ساون کے قتل قبیلہ جیڑن کے خاتمے سمیت کندکوڑ میں اغوا تھل سمرت کمار کی بازیابی لائے احتجاجی مظاہرن جو اعلان کرے چھڈیو مزید خبرن تفصیلات لائے وزٹ کریو اساں جی ویب سائٹ www.awaminewshd.com ڈسندا رہو عوامی نیوز ایچ ڈی